बैठे हुए हैं, हर तरफ से लोग इशारा कर रहे हैं दाएं से बाएं से कि चारा करो, उनको बुला क्यों नहीं देते, जो दिल की दवा है वो दवा क्यों नहीं देते। तो आपके दिल की दवा दूंगा, हजरत तक पहुंचने की जसारत करूंगा, लेकिन एक बात गुजारिश ये करना चाहता हूं कि न ये मेरे बाप की महफिल है न आपके बाप की महफिल है, बल्कि रसूल पाक की महफिल है कि नहीं। अब रसूल पाक की महफिल के अंदर जिसको बैठने का तरीका और सलीका ना मालूम हो तो खुदा की कसम दावे हबीबी है, दुनिया के किसी महफिल में वो बैठने का तरीका नहीं जान सकता। तो मैं तो उम्र में आपसे छोटा हूँ, इल्म में छोटा हूँ, ओहदे में छोटा हूँ, हर चीज में छोटा हूँ, लेकिन मैं आपको नबी का वास्ता देके गुजारिश करना चाहता हूँ। मुझे उम्मीद है अल्लाह के साथ से कि आप इसकी तकमील करेंगे। मैं ये चाहता हूँ जो आदमी जहाँ पे है वहीं पे खड़े हो जाए, ताकि आपके अंदर जो सुस्ती, काहिली और गुनूदगी आ गई, आप नींद के आगोश में जाने की कोशिश कर रहे हैं, शैतान आपको बार बार वरगला रहा है। कुछ लोग जो है बाजार की जीनत बने हुए हैं, चौराहे पे, चौक पे और बाजारों में टहल रहे हैं, खरीदारी करने आए हैं, उनसे मेरी गुजारिश नहीं है, लेकिन आप लोग जो बैठे हैं एक मरतबा खड़े हो जाइए ताकि आपके पैर में वो ताकत आ जाए, वो सुस्ती काहिली करे माशाअल्लाह। और एक एक कदम, हाँ एक एक कदम आगे बढ़ जाइए, या अल्लाह या अल्लाह, बिल्कुल एक एक कदम आगे बढ़ जाइए माशाअल्लाह, अल्लाह सलामत रखे। मैं एक दुआ देता हूँ, या अल्लाह इन सबको मदीने पाक की ज़ियारत नसीब फरमाए, या अल्लाह इन सबके पैर में कोई बीमारी मत दीजिएगा, कभी खुशी देना कभी मातम न देना, खुदाया इनको कोई गम न देना, मसरत शादमानी मुस्कुराहट इन्हें ज्यादा ही देना कम न देना। बड़े चलो बैठ जाइए, बैठ जाइए। ये देखिए माशाल्लाह कितने अच्छे और सच्चे लोग हैं, महफिल के अंदर जान पैदा हो गई। और इंशाल्लाह आने वाला खतीब इंशाल्लाह आपसे बिल्कुल हम कलाम होगा। मुझे याद आया कि मौलाना हशमत अली साहब से हमने कह दिया था कि मुझे बहुत जल्द कोलकाता हमें निकलना है। थोड़ी देर हजरत थोड़ा माहौल बना रहे हैं, हाँ बैठिए, बैठ गए, इसमें भी बैठ सकते हैं, बैठ गए, हाँ जी। तो हमने कहा मौलाना हाफिज हशमत अली साहब से कि आप मेरा एक टिकट पटना तक के लिए कंफर्म करा दीजिए। तो इन्होंने हमसे कहा कि मुजाहिद साहब आप बेफिक्र रहिए, बंगाल में अपना जादू बोलता है। हमने कहा ठीक है, हम आए तो टिकट कंफर्म नहीं हुआ, खड़गपुर पहुंचे तो ट्रेन में इतनी भीड़ कि पैर रखने की जगह नहीं। हमने कहा बोलिए हाफिज हशमत अली साहब अब मैं क्या करूं, रात का जगह हूं, मेरे को सोने को मानता है, मैं सोना चाहता हूं, मैं बहुत दिन का थका हूं, कई रात का जगह हूं। तो इन्होंने कहा कि आप देखिए बंगाली जादू कैसे चलता है, ये डब्बे में घुसते हैं और चिल्लाना शुरू करते हैं, काला नाक, पूरा डब्बा खाली हो जाता है। उसके बाद जो है बैग फेंकते हैं, कहते हैं मुजाहिद साहब सो जाइए। हम भी सो गए, ये भी जलसे के थके थे, दोनों सो गए। सुबह में देखा चाय वाला चिल्ला रहा है चाय चाय चाय। हमने कहा हाफिज हशमत अली साहब पूछ लीजिए ये पटना या पटना से पहले आउटर पे गाड़ी रुकी हुई है। तो चाय वाले ने कहा पागल हो गए, अभी आप तो खड़गपुर में हैं। हमने कहा भाई रात में बैठा हूं तब तक तो मुझे सुबह तक पटना होना चाहिए। उन्होंने कहा आप गाड़ी में ठीक ही बैठे हैं, लेकिन रात इस डब्बे में काला नाग घुस गया था, तो रेल महकमे को फोन किया गया, तो रेल महकमे ने कहा कि इस डब्बे को काट दीजिए, बाकी को लेके जाइए। तो सब डब्बा जा चुका है, आप यही हैं। तो कभी कभी दानिशमंदी में ये काम होता है कि नहीं माशाअल्लाह। तो एक शेर अगर आप इजाजत दे तो पढ़ दूं। और 3 बच्चे हुफाज कराम हैं, उनको जो है हजरत के हाथों दस्तार बंदी होगी, उसके बाद इंशाअल्लाह हजरत का पुरमग़्ज़ बयान होगा, जिनके खिताबत का जादू सामईन के सर चढ़ के बोला करता है। पूरे मुल्क हिंदुस्तान के अंदर मेरे दोस्तों कसम खुदा की आप खुश नसीब हो कि आप बंगाल में हो। लोग बंगालियों को हिकारत की नजर से देखते थे, लेकिन मेरे दोस्तों इन दिनों पूरी दुनिया जो है दुस्तीदा निगाहों से देखती है कि ये बंगाली लोग ने क्या कर दिया। एक शेरनी ने खटिया खड़ी करके रख दिया। मैं आया, जब बंगाल में कदम रखा, कल दीदी का प्रोग्राम था मेरे साथ मोती झील कलकत्ता में, हमने कहा कि भाई दुश्मने अमनो अमा कंगाल होना चाहिए, दुश्मने अमनो अमा कंगाल होना चाहिए, पूरे हिंदुस्तान को बंगाल होना चाहिए। ये अमनो अमा की बात है। फैसला जो अभी आ गया बाबरी मस्जिद का, हम उसका इस्तकबाल करते हैं,
ہم احترام کرتے ہیں. یہ ہمارے اکابر نے سکھایا ہے, یہ میرے اسلاف نے سکھایا ہے, یہ ہمارے نبی نے سکھایا ہے کہ وطن پہ جان کیسے نچھاور کیا جاتا ہے. لیکن میرے دوستو ایک درد تو کہیں سے نہ کہیں سے ہے. پوری دنیا انتظار کر رہی تھی کہ شاید وہ فیصلہ سنا دیں گے, مسلمان انبیلنس ہو جائے گا, لیکن مسلمان نے صبر و تحمل کا سامنا کیا اور ہمیں خیرات میں 5 ایکڑ زمین دی گئی. ایک شعر میرے دوست نے بڑے سلیقے سے کہا تھا کہ ہمدردیاں فضول ہے دل ٹوٹنے کے بعد, ہمدردیاں فضول ہے دل ٹوٹنے کے بعد, خیرات دیجئے نہ ہمیں لوٹنے کے بعد. ہمدردیاں فضول ہے دل ٹوٹنے کے بعد, خیرات دیجئے نہ ہمیں لوٹنے کے بعد. کر دے معاف ماں میری جنت کا ہے سوال, جنت نہ مل سکے گی تیرے روٹنے کے بعد. میرے دوستو ایک شعر پڑھ دیتا ہوں, اس کے بعد انشاءاللہ مجھے امید ہے یہ وہ شعر ہے جس نے پورے ہندوستان میں مجھے گھمایا. بلکہ بنارس کے اندر آج بھی میرا نام جو لکھا جاتا ہے وہ نقیب ہندوستان مجاہد حسنین حبیبی نہیں, بلکہ لکھ دیتے ہیں نقیب ہندوستان آدھا ادھر آدھا ادھر. یہ میرا شعر ہے جو پورے ہندوستان نہیں بلکہ غیر ملکوں میں بھی لوگوں نے پڑھا ہے. اور میرے دوستو شاید میرے جانے کے بعد کچھ یاد رہے نہ رہے آپ کے ذہن میں, کل کے جو چائے خانے میں بیٹھیں گے جسے ہم غیبت خانہ کہتے ہیں, تو آپ کہیں گے کہ لنگڑا کر کے بہار کا آیا تھا آدھا ادھر آدھا ادھر. یہ ضرور یاد رہے گا آپ کے ذہن میں, اس شعر کا استقبال کر لیجئے گا. شعر دیکھیں حضرات کہ دنگ ہے سب دیکھ کر آدھا ادھر آدھا ادھر. دیکھیں ادھر والے میں زیادہ دم ہے یا ادھر والے میں زیادہ دم ہے, دونوں میں کمپٹیشن ہے. دیکھتے ہیں تھوڑا سا بولیں گے نا کہ اگر آپ لوگ جو سامنے ہیں, اگر آپ لوگ الیکشن میں نہ کھڑے ہو تو بیٹھ جائیے, اگر کھڑے ہیں تو 2-4 منٹ 10 منٹ رکیے, ابھی آپ کے ہار کا اور جیت کا فیصلہ ابھی ہو جائے گا. تھوڑا سا بیٹھ جائیں انشاءاللہ سلیقے سے. اسٹیج سے بھی توجہ چاہتا ہوں. دند ہے سب دیکھ کر آدھا ادھر آدھا ادھر, ہو گیا پل میں قمر آدھا ادھر آدھا ادھر. تھوڑا آپ بولیں گے تو میں بول پاؤں گا. وہ ٹھیک ہو کے بھی بیکار لگنے لگتے ہیں جو بولتے نہیں بیمار لگنے لگتے ہیں. جناب اپنا تعلق ہے اس قبیلے سے جہاں غلام بھی سردار لگنے لگتے ہیں. تھوڑا سا بولیے لے کے سبحان اللہ. شعر سمجھ میں آئے تو واہ واہ کیجئے, نہیں سمجھ میں آئے تو ہائے ہائے کیجئے, کچھ کیجئے. ہندوستان ہے, ہندوستان میں لوگ خاموش نہیں رہتے. دنگ ہے سب دیکھ کر آدھا ادھر آدھا ادھر, ہو گیا پل میں قمر آدھا ادھر آدھا ادھر. ایک طرف مکے کی سرحد ایک طرف شہر نبی, کاش ہوتا میرا گھر آدھا ادھر آدھا ادھر. ایک طرف مکے کی سرحد ایک طرف شہر نبی, کاش ہوتا میرا گھر آدھا ادھر آدھا ادھر. اچھا کچھ لوگ ہم کو یہ کہتے ہیں کہ ہم نبی سے عشق نہیں کرتے, وہ سوچتے ہیں کہ سب سے زیادہ عشق ہم ہی کر رہے ہیں, ہے کہ نہیں. لیکن اپنا عقیدہ, علماء دیوبند کا عقیدہ. شعر دیکھیں میرے دوستوں, میں الحمدللہ اللہ کا کرم ہے کہ عقیدے کی بات نہیں کرتا. ہمارے علماء دیوبند کا یہ شیوا رہا ہے کہ وہ بات نہیں بریلویت کی کرتے ہیں, نہ سلفیت کی کرتے ہیں, نہ دیوبندیت کی کرتے ہیں. بات جب بھی کرنا ہوتا ہے تو وہ ایک انسانیت کی کرتے ہیں. یہ نعت رسول جب بھی پڑھتے ہیں یا پڑھواتے ہیں تو بریلی دیوبندی سلفی بن کے نہیں, محمدی بن کے پڑھتے ہیں. یہ ہے پیغام. میرے دوستوں تو میں نے اس کام کو جو ہے علماء دیوبند کی جوتیوں کو اپنے سر پہ تاج شاہی کی طرح سجایا اور پورے ہندوستان کے کونے کونے کا میں نے سفر کیا. شعر دیکھیں حضرات, چاند کیا ہے آسماں کو بھی اگر کہتے حضور, چاند کیا ہے آسماں کو بھی اگر کہتے حضور, ہما وہ بھی ہوتا ٹوٹ کر آدھا ادھر آدھا ادھر. چاند کیا ہے, کہاں تھے بھائی حفظ الرحمان صاحب, ہاں, چاند کیا ہے آسماں کو بھی اگر کہتے حضور, ہما وہ بھی ہوتا ٹوٹ کر آدھا ادھر آدھا ادھر. جو ہے گستاخ نبی, اے کاش مل جائے اگر, پھاڑ دوں گا اس کا سر آدھا ادھر آدھا ادھر. جو ہے گستاخ نبی, اے کاش مل جائے اگر, پھاڑ دوں گا اس کا سر آدھا ادھر آدھا ادھر. پھر بھی نکلے گا مجاہد کی زبان سے یا خدا, جسم بھی کر دو اگر آدھا ادھر آدھا ادھر. دنگ ہے سب دیکھ کر آدھا ادھر آدھا ادھر. آئیے میرے دوستو اس بستی کا یہ دیکھیے چچا, واہ بھائی, نعرے تکبیر, ماشاءاللہ.
یہ چچا کو شعر سمجھ میں آیا کہ اناؤنسر کو بھی انعام دیا جا سکتا ہے، صرف شاعر کو نہیں، ٹھیک ہے؟ تو اللہ تعالیٰ انہیں سلامت رکھے۔ آئیے اس بستی میں میرے خیال سے جیسا کہ حافظ جی نے بتایا، ناظم صاحب نے بتایا کہ پہلا حافظ قرآن اس مدرسے سے نکلا ہے۔ اللہ تعالیٰ انہیں سلامت رکھے۔ لگ رہا ہے ایک آدھ شعر اور سنانا پڑے گا، لوگ آ رہے ہیں جا رہے ہیں تو ایک شعر اور دعوت دوں گا انشاءاللہ، گھبرائیے نہیں۔ تو حافظ سہیل بن ابو صدیق جو اسی گاؤں کا ہے، میں گزارش کروں گا ان کے والد صاحب کو کہ وہ تشریف لائیں، اور حضرت سے گزارش کروں گا کہ حضرت